أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. تمام تعریفیں اللہ رب العزت کے لیے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے، اور ان گنت درود و سلام حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو رحمت للعالمین خاتم النبیین بنا کر بھیجے گئے. میں یوسی پانچ کے ذمہ داران کا انتہائی مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمیں آج اس محفل میں بلایا، اور میں جناب محمد سرفراز خان صاحب، محمد نصیر خان صدوزئی صاحب، اور محمد طارق چشتی صاحب اور تمام معززین علاقہ کا انتہائی ممنون ہوں. میں تحریک لبیک پاکستان کے جو پی ٹی 16 کے امیر جناب قاری نعیم قادری صاحب، تحریک لبیک پاکستان کے تمام ذمہ داران جناب محمد کامران رضوی صاحب، جناب عباس خان صاحب کے ساتھ ساتھ تحریک لبیک پاکستان کے پی پی 16 سے امیدوار جناب اسیر ناموس رسالت